يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب ومن يضل الغفر هادي له. ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، ونشهد ان سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. اما بعد، فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة کلیم و نجی مسیح و صفی خلیل و ردی رسول و نبی. یہ شکر کرے دو جملے کہہ کے دنیا تم عزت مل گئی. صرف دو گلا کر بیٹھا، کوئی جان رہی نہیں جسٹس کیڑا سی کیڑا نہیں آیا. قیامت تک ہوں جدو حضور دی عزت دا کوئی کتاب لکھی گیا نہ آئے گا نا قبول. کلیم و نجی مسیح و صفی خلیل و ردی رسول و نبی
عتیقو وسیع غنی و علی ثنا کی زبان تمہارے لیے اے تے مولوی کلیاں جزیاں دے چکر وچ پے گئے امام احمد رضا قلم پھیر دیتا اصالت کل امامت کل سیادت کل امارت کل حکومت کل ولایت کل خدا کے یہاں تمہارے یہ تو میرے آقا دی وجہ ہے نا بھائی اتنے ڈرامے ہون تو پھر نہ محفل نہ ہوئے ورنہ حضور جب غزوہ تبوک دی طرف تشریف لے جا رہے سن تے وادی ہجر تو گزرے میرے آقا نے فرمایا لا تدخلوا مساکن الذین ظلموا فرمایا ظالموں دی بستی وچ داخل نہیں ہونا ہاں جی جتے کڑیاں نچن مڑ جو تے پھر محفل ہو جائے یہ تو حضور دی وجہ ہے ورنہ تو تے اللہ دا عذاب نازل ہو حضور نے فرمایا کوئی بندہ اس بستی میں داخل نہ ہو فرمایا ورنہ جڑا عذاب ہونا چاہیے تو اڑتے بھی آ جائے یہ میرے آقا خود پھر آپ نے اپنا سر اقدس ڈھانپ لیا پھر حضور اپنی سواری کو تیز کر دیتا حتی اجاز الوادی یہاں تک کہ حضور اس وادی سے گزر گئے صدیاں بعد بھی جنہاں اللہ دے نبی دی گستاخی کی تھی تے اللہ دی نافرمانی کی تھی حضور نے ویکھیا تے صدیاں بعد بھی اتھے عذاب نازل ہو گئے آج مورتیاں تے جا کے دودھ پاؤ ہولیاں تے جا کے بکواس کرو پھر دسو پاکستان کیوں بنے تھے پھر قائد اعظم دی قبر تے جا کے پوچھنا سی لکھاں بندے کیوں مروائے تے مڑ کے ہندوازم نال ہی پیار کرنے سن وہ تے کہندے سن قوم وطن سے بنتی ہاں جی پھر لکھاں بندے دی کیوں تسی مروائے 70,000 کڑیاں چک کے ہندو سے کھلایا گیا غلام احمد بٹی کتاب لکھی اور تازہ تازہ مریا وہ پاکستان بنا مرے اس بڑی عمر سی 104 سال کی عمر مریا انہیں کتاب لکھی در یار سے لے کر در یار تک وہ انہیں لکھا 68,000 عورتیں چک کے لائے گئے بچی انہیں لکھا جڑی لکھا کڑیاں مسلمان اپنی دھیاں دے گردن کٹیاں ہوا لے دس خون دیا ندیاں ہوتے پاکستان بنیا اور اس واسطے بنیا کہ سٹیڈیم وچ میچ ہونا ہے تو مسیتا بند کر دیتا سچ توجہ بھائی لعنت نہیں لعنت تے نہ پہلی ہے جڑے حضور دی عزت پہلے دار نہیں دے سکتے انہاں دی لعنت تسی میری گل سن لعنت توجہ بھائی گل سن میری ایڈے تسی نیک ہوندے تے انہاں گمران پڑنا سی جلدی اذان کا ٹائم ہونا میں اس تو پہلے پہلے کل مکا دیا تاریخ محبت مصطفیٰ والے نے بلایا پسرور والے میرے گالا کٹ رہے کسی ویل وہ کہتے ہیں تم آئے میں سڑنا اہم ہو گئی میں کہ یار کدھر تو گالا پڑنی ہے سر بڑی خوشی ہوئے گی سارے تو مولوی خادم تو پہلے ضرور جانا لیکن ایک گل رسول اللہ نے پوچھنی وہ تو ویل چیئر پہ بہ کے ہاتھ کڑیاں لوا رہا تم کتنے رہا جی تیرے کو جواب ہے اور مولوی خادم تو پہلے ضرور تو جانا ہاں جی میں پکی گل ہاں جی میں بالکل حاضر میں اپنے پتر بھی کٹوائے ہاں جی میں اپنا گھر بھی لٹوایا دو ہاتھ پاتھ ہاتھ گڑیاں بھی لوائیاں جیل چ میں اس کوٹڑی چ رکھیا جس میں حیوان بھی نہیں سی رہا سر ایڈ ایڈ لال بیگ سر میں باہر بندہ لے گیا سی اپنی خدمت واسطے وہ بھی نہ لہدا کر دیتا انہاں کہ رات ہی چیخے گا تے کہے گا میری توبہ میں آ کے جھلے ہوئے ہو ہے جی جو ہونا ہے ہاں لبیک یا رسول اللہ
ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਤੁਸੀਂ ਮੈਂ ਕਰ ਰਿਹਾ ਨਾ, ਤਵੱਜੋ ਬਾਈ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਇੱਕ ਗੱਲ, ਕਿਆਮਤ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਕਰਤੂਤ ਤੁਸੀਂ ਨੇ ਮੈਂ ਕੀਤੇ ਤੇ ਹਜ਼ੂਰ ਕਿਉਂ ਰੋ ਪੈਣ ਕੇ ਤੁਹਾਡੀ ਮੇਰੀ ਵਜ੍ਹਾ? ਇਹ ਕਦੀ ਸੋਚੇ ਨਾ ਬੰਦਾ ਤੇ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਸਿਰ ਨਹੀਂ ਚੁੱਕ ਸਕਦਾ, ਗੰਦੇ ਕੰਮ ਮੈਂ ਤੇ ਤੂੰ ਕੀਤੇ ਤੇ ਕਿਆਮਤ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਹਜ਼ੂਰ ਤੇਰੀ ਤੇ ਮੇਰੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਰੋ ਪੈਣ। ਪੇਸ਼ ਹੱਕ ਮੁਜਦਾ ਸ਼ਫਾਤ ਕਾ ਸੁਣਾਤੇ ਜਾਏਂਗੇ, ਔਰ ਆਪ ਰੋਤੇ ਜਾਏਂਗੇ ਔਰ ਹਮਕੋ ਹਸਾਤੇ ਜਾਏਂਗੇ। ਹਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਨ ਕੇ ਮੇਰੇ ਹੁੰਦੇ ਤੁਸੀਂ ਕਿਉਂ ਰੋਂਦੇ ਹੋ? ਇਹ ਗੱਲ ਸੋਚਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਮਤ ਹੀ ਕਦੀ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕਰ ਸਕਦਾ? ਜਿਹਦੇ ਮਾਂ ਵੀ ਮਸ ਜਾਏਗੀ, ਪਿਓ ਵੀ ਮਸ ਜਾਣਗੇ, ਯਾਰ ਵੀ ਮਸ ਜਾਣਗੇ, ਮਤਲਬ ਕੋਈ ਦੇਖ ਹੀ ਨਾ ਮੰਗਦਾ ਮਨ। ਹਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਨ ਨੇ ਵਾਨ ਅਬਰੰਨਾ ਸੇ ਖਰੂਜ ਨਿਦਾ ਬੋਇਸੂ ਵਾਨਾ ਕਾਇਦੋ ਮਿਲਾ ਵਫਦੂ ਵਾਨਾ ਖਤੀਬੋ ਮਿਲਾ ਅਨਸਦੂ ਵਾਨਾ ਸ਼ਫੀਓ ਮਿਲਾ ਹੁਬੇਸੂ ਵਾਨਾ ਮੁਬਸ਼ਿਰੋ ਮਿਲਾ ਯਾਇਸੂ ਅਲ ਕਰਾਮਤ ਵਲ ਮਫਾਤੀਹ ਯੌਮੈ ਜ਼ਿੰਬੇ ਯਦੀ ਵਲ ਵਾਲ ਹਮਦ ਯੌਮੈ ਜ਼ਿੰਬੇ ਯਦੀ। ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਸਭ ਸੇ ਪਹਿਲੇ ਕਬਰ ਅਨਵਰ ਸੇ ਮੈਂ ਬਾਹਰ ਆਊਂਗਾ, ਔਰ ਫਰਮਾਇਆ ਵਾਨਾ ਕਾਇਦੋ ਮਿਲਾ ਵਫਦੂ, ਫਰਮਾਇਆ ਜਿਸ ਦਿਨ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਵਿੱਚ ਪੇਸ਼ ਹੋਣੀ, ਹਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਨ ਨੇ ਕਿਆਦਤ ਮੇਰੀ ਹੋਣੀ। ਜਲੇ ਉਸ ਦਿਨ ਜੇ ਲਾਲਚੀ ਬਣ ਕੇ ਨਾਰਾ ਲੱਭਿਆ ਦਾ ਲਾਣਾ ਨੇ, ਹਜ਼ੂਰ ਮੈਂ ਵੀ ਫਸ ਗਿਆ, ਹਜ਼ੂਰ ਮੈਂ ਵੀ ਫਸ ਗਿਆ, ਅੱਜ ਨਾਰੇ ਲਾਓ ਆਜ ਲੈ ਇਨਕੀ ਪਨਾਹ ਔਰ ਆਜ ਮਦਦ ਮਾਂਗ ਇਨਸੇ ਫਿਰ ਨਾ ਮਾਨੇ ਕੇ ਕਿਆਮਤ ਮੇ ਅਗਰ ਮਾਨ ਗਿਆ। ਲਾਲਚੀ ਬਣ ਕੇ ਲੱਭਿਆ ਦਾ ਨਾਰਾ ਲਾਇਆ ਤੇ ਕੀ ਲਾਇਆ, ਅੱਜ ਨਾਰਾ ਲਾ ਇਹ ਸਟੇਡੀਅਮ ਹਿੱਲੇ ਕਿ ਮੁਹੰਮਦ ਅਰਬੀ ਦੇ ਸ਼ੇਰ ਬੈਠੇ ਨੇ ਤੇ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕਰਨ ਅੰਦਰ ਹੀ ਆਏ ਮੇਰੇ ਮੁੰਡੇ ਕੋਲ ਵੀਲ ਚੇਅਰ ਖੱਸ ਲਈ, ਮੈਨੂੰ ਸਮਝ ਆ ਗਈ ਸੀ ਮੈਂ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਹੋ ਗਿਆ, ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਹਿਸੂਸ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੋਣ ਦਿੱਤਾ। ਜਦੋਂ ਵੱਡੇ ਗੇਟ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲੇ ਦੋ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਮੁੰਡੇ ਸੀ, ਤੀਸਰਾ ਡਰਾਈਵਰ, ਚੌਥਾ ਮੈਂ। ਜਦੋਂ ਵੱਡੇ ਗੇਟ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲੇ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਲੱਭਿਆ ਗਏ ਉਹਦਾ ਨਾਰਾ ਲਾਇਆ ਵੀ ਸਾਰੇ ਦਫ਼ਤਰ ਵੀ ਛੋੜ ਕੇ ਬਾਹਰ ਆ ਗਏ, ਹਾਂਜੀ ਦਫ਼ਤਰ ਵੀ ਛੋੜ ਕੇ ਬਾਹਰ ਆ ਗਏ। ਕੀ ਹੋਇਆ? ਉਹ ਟੈਕਸੀ ਵਾਲੇ ਨਸਲ ਗਏ, ਕਹਿੰਦੇ ਕੀ ਹੋਇਆ? ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੁਹੰਮਦ ਅਰਬੀ ਦੇ ਸ਼ੇਰ ਆਏ, ਹੋਰ ਕੀ ਹੋਇਆ? ਇਸਲਾਮ ਤੋਂ ਕਿਸੇ ਕੋ ਕਹਿਤਾ ਹੀ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਗਲਿਆ ਇਸਲਾਮ ਤੋਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਛੱਡਦਾ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਤੂੰ ਬੋਲੀ ਖਾਦੇ ਬੋਸ ਦਿਲ ਹੈ ਨਾ,
اس بزدل کو تلوار نہیں چاہی جان رہی، اینو کس نے حق دیتا ہے کہ خالد بن ولید دی تلوار دی نفی کرے؟ خالد بن ولید دے ہاتھ وچ تک نو تلوار ٹوٹ گئی، خالد بن ولید دے ہاتھ وچ کمی کوئی نہ آئی۔ مینوں تلوار میرے کو نہیں چکی جاندی، میں رسول اللہ دی تلوار دی کیوں نفی کراں جڑی آپ نے میدان اوہدے وچ اہم چکی؟ پتا کیوں مولوی دے پیر تن تلوار دی نفی کر دین؟ انہاں بدر وچ خود جانا کوئی نہیں، پگڑیاں بن کے میرے آقا مولا دے گھر مہینہ میرا اگ نہیں جلدی۔ دسو انہاں مولویاں کول پوچھو، 20 قسم دے کھانے کھا کے چوں کے ایسے تھا تو پھر چوں چوں ہی ہو سکتی ہے؟ پھر اج کر کے سب تلوار لے کے نہیں چلے جاتے سمجھا؟ ہاں جی لاہور دے سی سی پی او کو پوچھ کے تقریر نہیں کرنی، وزیر اعلیٰ کو پوچھ کے نہیں کرنی، نہ وزیر اعظم کو۔ میرے آقا ساری ڈیوٹی پہلے لا گیا۔ سنو حدیث پاک، عن عبداللہ ابن مسعود قال لما وقعت بنو اسرائیل فی المحاسی ناتهم نماهم فلم ينتهوا فجالسوهم فی مجالس وآكلوهم وشاربوهم فضرب اللہ قلوب بعض ببعض فلانوا ملا لسان داود وعیسى ابن مریم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون فجلس رسول اللہ وكان متقیا فقال اللہ والذی نفسی بیده لتامرن بالمعروف ولتنهون عن المنکر ولتاخذن علی ید الظالم ولتعثرن علی الحق عثرا ولتكسرن علی الحق قسرا او لیضربن اللہ بقلوب بعضكم ببعض ثم لیلعننکم کما لعنهم۔ یہ حضور نے کہا۔ میرے آقا نے فرمایا بنی اسرائیل دے مولوی حالات دا مقابلہ نہ کر سکے، قوم گناہوں میں مبتلا ہوئی، مولویاں روکیا، قوم اب تکڑی ہو گئی، مولوی حالات دا مقابلہ نہ کر سکے۔ میرے آقا نے فرمایا فجال رسول فی مجالس واقلوں و مشارب، پھر قوم تے عوام ایکو جے ہو گئے، صرف داڑیاں تے پگڑیاں تے فرق رہ گئے، دل انہاں دے رب نے ملا دتے۔ پھر دو نبیوں دے ذریعے اللہ نے بنی اسرائیل دے مولویاں تے لعنت کی تھی۔ اے مولوی فضائل تے دستے نہ سی نبیوں دے وارث ہاں، میں کہا پتھر بھی کدی کھادے لو؟ جیڑا مسجد سپیکر اتروا کے بہ گیا مولوی، ساری زندگی مسیح تک کھادا، جب مسیح تک سپیکر دے اوکھے ویڑ آیا تو کہندے حالات بھی ٹھیک، میں کہا تو جیل چلا جانا نا، کہندے میں ساری زندگی مسیح تک کھادا، یار مسجد سپیکر نہیں ہوتا سر۔ کیوں جی بار تسی محفل بھی کرا رہے ہو، زنانیاں دی تصویراں اگلے نہیں اترن دتیاں، سین میں تو تصویر آ گیا نہیں کدی اترن دتیا، دسو یار مسیحا کے سپیکر اتنا ظلم پا دیتا سی؟ ہاں جی میں گل سچی، مولوی کیوں نہیں جی ہاتھ کڑیے تو ڈر گئے؟ اے علامہ سید کفایت علی کافی دے وارے سن کہ جنہاں نے انگریزاں رات استری پھیر دیتی مولانا دے جسم اتے، 1857 نے پھر نمک تے مرچا بھر دیتے، انہاں کیا بابا مر جائے گا رات سویرے رکھے تے بابا پھر بیٹھے ہویا، کپڑے کی استری فری ہوئے تھے گلیا کپڑا کسے کام دا نہیں رہا، مولانا تو جسم کی استری فری سویرے نہ پھانسی دا پھندا بن دیتا، پھانسی دا پھندا ویب کے مولانا پھر این چلے، او انگریز فوج کے پولیس کمڑ نہ پہ، انہوں نے کہا بابا کی ہو جائی؟ فرمایا نبے باہم بھی بکارا سرے دار بھی صدا دی، میں کہاں کہاں پہنچا تیری دین کی نظر، نبے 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 یا رسول اللہ نبے تقریر ہے۔ اس تو بعد میں اٹک جانا،
سیدھا اٹک تر جانا ہے اس معذوری دے باوجود میں کوئی نہ تھکیا تسی لبیک دے نعرے لاندے نہ تھک دے زوف مانا مگر یہ ظالم دل ان کے رستے میں تو تھکا نہ کر لبیک میری ڈیوٹی جیتے لائی میں مسیح جھاڑو دینا رواں میرے کو سپرینٹینڈنٹ جیل پوچھتا سی کون لگ پاتا ممی کی کرنا میں مسیح جھاڑو دینا اور کیا مطلب نیب کہنے لگا لکھ دے مسجد کہنا کس جرم میں آئے ہو کی عزت کے لیے آئے ہوں کس جرم میں آئے رسالت کا نام لیتا ہے اس زمانے میں چڑھا جانی دے میں کیوں آیا میں حضور دی عزت واسطے آیا بیٹھا میں سویرے اٹھیا تے سارے کونے چ لگے ہوئے زمانے ہار نال بچارے کہہ رہے سن جناب جنہ دا نام تسی تے اسی وی جانے لال بیگ میرے منہ کے نیچے میں جب تک اس کوٹڑی رہا ہوں کونے چ لگے رہے ہاں جی میں انہوں نے کیا چھٹے سی میں آکا میں آیا تو پتا کس واسطے معذور بھی آیا اس منہ تو آکا ہاں تو میں آکا یہ نہ ہوئے راتی تھی میرے منہ سے چڑھے ہو نہ نہ وہ پھر کون کونے چ لگے رہے ایتے تے جھلے کتے بھی حضور کا نام سن کے بندے نے پتر بن کھلو نے اور دسو اے کیوں مسلمان حضور کی گل آوے اگر مگر کرتے ہیں باتیں کتا ہو گیا ہلکا کتا ہو گیا ہلکا کولو ایک زمین گزریا جی میں پاکستان کے عیسائی رہنے مسلمان رہنے ملک کے اور کتا جھلا انہوں نے پیچھے لگ پیا وہ آگے آگے تو جھلا کتا پیچھے پیچھے انہیں دریا میں چھال مار دی تھی کافی دیر ڈبکی لان تو بعد انہیں سر کٹیا یم تزل ویکھا کہ کتا انتظار کر رہا وہ عیسائی کہنے لگا ان میں اس جھلے کتے کو بچا کر سکتا اور اوباما تو کیڑا کتا اور ٹرمپ اور تسی کیڑے کتے ہوئے حضور نے خاکے بنا دے ذلیلو اور ساڈے خاکے بناؤ اور سانو گالا کڈو اور ساڈے پیو نو گالا کڈو ساڈی ماما نو گالا کڈو ساڈیا استا بھوں ساریا مٹ جا اسی تیار ہاں لیکن یاد رکھنا حضور دی عزت تے اسی کدی سر نہیں بالکل لبیک یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول لبیک لبیک یا رسول فقال ذمیو زمین کہنے لگا کافر یا کلبو کہنے لگا جلیا کتیا تو میں این این چھڑتا انی فی ذمت محمد میں رسول اللہ دی پناہ لینا اور لڑنا ہی کتا جلا کہنے لگا کافر کہنے لگا کافر امام کہنے لگا فولل کلبو یا تو کتا بڑیا تو نے دوڑ لا دیتی انہاں کہ یار جنہ دا تم نہ لیا میں بھی جاننا ہوگا ایتے تے جلے کتے بھی اٹھ کے حضور دا احترام کر لاؤ جی میں آخری گل کر کے میری گفتگو ختم تاریخ محبت مصطفیٰ علیہ کول میرے اکو گلہ ہے اس مولوی نو ضرور بلاؤ جڑا حضور دی گل کرے ایتھے بھی اونجے کرے تے جیل وچ بھی اونجے کرے اسلام آباد بھی اونجے کرے توجہ اپنے مدرسے بھی اونجے کرے تے اپنی مسجد وچ بھی اونجے کرے
میں یہ جو جی تقریر اتھے کرنا مسجد بھی انجے کرنا اے نہیں میں تواڈے سامنے آ کے بڑا جی بنے خام باج جی مولوی سارے کو حلف لو سارے نہ کھلو کے یہ مسجد بھی یہی گل کرن گے پھر میں ہی ہاں بالکل اے کیوں نہیں مجاہد بن جان ہاں جی علامہ اقبال کیا نا علامہ اقبال کیا نا فرانس نماز پڑھن مسجد اگے ویکھے تے مولوی صاحب اگر نظر کر رہے اقبال ویکھے بڑے فانوس لگے بڑی قابینا سنگ مرمر اقبال اتنے پھر کھڑا ہو گیا مولانا نے کہنے لگا میری نگاہ کمال ہنر کو کیا دیکھے کہ حق سے ہے یہ حرم میں نظر بھی ماری اقبال کہنا میں حق گل سن رہا سی مولانا اگر مدد کر رہا ہے میں قالین ویکھن تے آیا نہیں سی اگلا فتوا میرے تے نہیں لگنا کلندر لاہوری اقبال کا میں تے کچھ بھی نہیں کرتا جی اقبال گلا کرتا ہاں جی اقبال نو انہاں نصاب وچوں کیوں کڈیا پورے کلام وچ ایک شعر نہیں لکھا سکے اقبال کہنا ہوئے کہ میں سیکولر ہاں اقبال کہنا نا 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 وا خدا در پردہ گویم بات گویم عاشقا یا رسول اللہ او پنہان تو پیدا ہے من اقبال کہنا یا رسول اللہ سے تو پردے میں بات کرتا ہوں آپ سامنے سامنے بات کرتا ہوں کیوں جی ہاں جی میں اقبال مانو ویسے پورا کلچر رکھے دے رکھو نا صرف اقبال ہوتے میں جب 9 نومبر میں اقبال کی قبر تے گئے نا انہیں چھٹی منسوخ کی تھی دسو جی اقبال نہ کی دشمنی ہے نا ممتاز قادری نہ تو دشمنی ہوئی توجہ بھائی بات سن ممتاز قادری نہ تو دشمنی ہوئی اقبال نہ انہوں نے کی دشمنی اس واسطے کہ یہ پاکستان نو بنانے جانے تھے لبرل ایک شعر اقبال کا یہ وجہ نہیں جڑا دین تو ہٹ کے اقبال دا اللہ بالکل میں کلام اقبال دا حافظ ہوں اللہ سنوں ہاں جی سبحان اللہ 9 نومبر نو میں اقبال دی قبر تے حاضر ہویا اتنے ہی دور سی جتنا بیٹھے نے نعت خان جڑے اتنے ہی دور اقبال دی قبر سی تے میں انوں مخاطب کر کے کہ میں کہا دسا اقبال اور تو علم الدین نہ کھڑا ہو کہ ہیرو بنیا اسی ممتاز نہ کھڑے ہو کے کیوں مجرم بنے اے میرا سوال اقبال کو سی میں کہ تو تے قائد اعظم دوویں کھڑے ہوئے ہو وہ مقدمہ لڑن آیا تو فائل چکی تو علم الدین ڈیفنس کمیٹی بنائی تو دی قبر وچ اتریو تے اتر کے پیر پھر باغ چھان مار کے پیر جماعت علی شاہ صاحب دا ہاتھ نپیا شاہ جی اسی تے گلے ہی کرتے رہ گئے تے خان دا پتر بازی کیویں لے گیا اے میں سوال کیتا اقبال کو میرا اج بھی سوال ہے اقبال کو کہ دس یار تو علم الدین نہ کھڑے ہو کہ انگریزاں دا دور ہوے تے تو دہشت گرد نہ بنیو ہوے ملک پاکستان تے اسی ممتاز نہ کھڑ کے کیوں دہشت گرد بن گئے سال بعد علم الدین دا عرس آزادی نال ہویا تے ہن ممتاز قادری دا سال بعد عرس ہویا تے جڑا رستے وچ کسے نوں نپ لیا کسے میری پوری مسجد دا محاصرہ کر دیتا تے آپ عرس پر نہیں جا سکتے دسو سال بعد انگریزاں نے علم الدین دا بیر مٹا دیتا اے دسو یار مسلمان ہو کے اج وی ممتاز نہ انہاں دا بیر نہیں مٹیا جب تک سورج چاند رہے گا پاکستان کا مطلب کیا 1947 خون پی ہے پاکستان بن گیا کوٹیاں تک بھی جائے کہ نہیں پاکستان لبرلزم کے لیے نہیں بنا پاکستان حضور کے دین کے لیے بنا پاکستان کا مطلب کیا پاکستان کا مطلب کیا پاکستان کا مطلب کیا دستور ریاست کیا ہوگا دستور ریاست کیا ہوگا دستور ریاست کیا ہوگا پاکستان کا مطلب کیا پاکستان کا مطلب کیا دستور ریاست کیا ہوگا لو جی ایک حدیث پاک صرف میں پڑھنی ہوتی تشریح جی میں تشریح ہوتی کرن واسطے کم از کم 5 گھنٹے چاہیے میں صرف برکت بس بس گل ختم ہوں گل اتنی کرنی سی حضور نال پیار کرنا ہے ایک گل ضرور یاد رکھنا ہے جس طرفوں بھی جاؤ گے نا کہ حضور ہی کھڑے نہیں دنیا میں حضور کی وجہ تو کھڑی قبر کی آخری سوال حضور ہی نہیں جی قیامت والے دن بھی پیاس لگی تو حوض کوثر تو حضور فرمانے میں خود کھڑا ہونا ہے حضور فرمانے کل صراط میں بھی میں کھڑا ہونا ہے یہ تھے نام اعمال طور ہے جتو بھی تو جمع تفریق کر کے جائیں گا نا آگے حضور ہی کھڑے نہیں لے گا ایڈی زبان باہر نکلی ہوئی تھی حضور پانی لے کے کھڑے ہونے کے لیے کچھ نہ یار تیرے کو تو ٹائم ہی کوئی نہیں سی میرے دین واسطے
تو تے یار بڑا سنجیدہ آدمی سی، تو تے انگوٹھے چومن لگے وی دلیلا پوچھدا سی کیوں جی؟ جی صحابہ نے انگوٹھے چومے، میں کہ جڑے پیشاب پی گئے انہاں انگوٹھے نہیں سن چومنے جاندا. اے مولوی کیڑے مولوی جنہ کو 5-5 فٹ تے مولوی تو بدبو آوے. مولوی تو مراد علماء اہل سنت نہیں، کوئی مولوی مراد نہیں. ہاں جی جنہ تو 5-5 فٹ تو بدبو آوے او مولوی حضور دے بارے گل کرنے. تیرے در تے دربان ہے جبریل اعظم، کرامت سے خان ہر نبی و ولی ہے. حبیب آپ جس کے لیے عرش اعظم، یسرا رویلا مقام کی گلی ہے. نہ کیوں کر کہوں یا حبیبی یا مثلی، اسی نام سے ہر مصیبت ٹلی ہے. اور سبا ہے مجھے سر سرے تشت طیبہ، اسی سے کلی میرے دل کی کھلی ہے. تاریخ محبت مصطفیٰ نے لکھ روپے لائے اپنی جیب چلائے، مقصد کے وے تمنا ہے فرمائیے روز معاشر، یہ تیری رہائی ہے چٹھی ملی. بس اتنی حضور نال پیار کرنا ہے، بغیر سوچ سمجھے حضور نال پیار کرنا. آج جی حضرت امی ہمارا دا واقعہ بڑا لمبا ہے. ہاں مسلمان خواتین بھی جلوہ کرن تے میں انہاں واسطے سنان لگا. تہاڈا کردار بڑا بڑا ہے اسلام وچ. آج دی کڑیاں ٹی وی تے بیٹھ کے دوپٹا بھارا ہو گیا. ہاں مسلمان دی دیدت ہے کم نہیں، ٹی وی تے بیٹھ کے جھلیے. تینوں پتہ ہے تو کتنے کپڑے پا کے جانے قبر وچ، پانچ کپڑے تو بھاگ کے جانے. اس دن پھر کی کمیں گے؟ سر تو لا دیو بڑی بھاری ہو گئی. نا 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 آج لے ان کی پلا. تو تو جلیے پانچ دوپٹے پا کے جانے قبر وچ، مردا ترائے پا کے جانے. اتنا وزنی دوپٹا ہو گیا تو کیبلہ تے بیٹھ کر قرآن کی نصوص کے خلاف بول دی ہو. ہمیں گتی ہمیں ثابت کرنا پڑے گا دوپٹے سے مسلمان ہونا. نا نا مسلمانہ کی بیٹی ہے نہیں، مسلمانہ دیا دیا. اے میں پڑھن لگا رہے چلیے. یا ایوہ النبی قل لازواجک و بناتک و نساء المؤمنین یدنین علیہن من جلابی بہن ذلک ادنی ان یعرفن فلا یؤذین وکان اللہ غفورا رحیما. کیوں جی؟ اے میں مسلمانہ دیا دیا دستا. اے میں تسی لوکا دے کہن کے وہ اچھل پہن دیا. یہ کیا بات ہوئی؟ دوپٹے کے پانچ نمبر. چلیے حضور دا دعا حضور دا دین ہوئے تے دوپٹے دے سو نمبر ہیں، پتہ ہی نہیں. دوپٹے تے سو نمبر ہیں، تینوں کہنے کیا پانچ نمبر ہیں؟ تو پانچ نمبر ہوتے پریشان ہو گئے. سن سو نمبر کیویں سورہ نور دی میں پڑھن لگا. وقل للمؤمنات يغضضن من ابصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن الا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن الا لبعولتهن او ابائهن او اباء بعولتهن او ابنائهن او ابناء بعولتهن او اخوانهن او بني اخوانهن او بني اخواتهن او نسائهن او ما ملكت ايمانهن بالتابعين غير اولي الاربعه من الرجال او الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن ارجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا الى الله جميعا ايها المؤمنون لعلكم تفلحون. سبحان الله سبحان الله. وہ جلیے دوپٹہ تے 100 نمبر دا بے شک. حضرت ام خلاد سن نا صحابیہ، انہاں دے بیٹے شہید ہو گئے جنگ خندق وچ، تے پورا لباس پا کے آئیاں اپنے بیٹے دی لاش اُتے، تے نہ روئیاں تے نہ چلائیاں. حضور اسی کلمہ کڑ کے کی پٹیا ساڈے پتر مروا چھٹے. آج یہ پوری اگے نہ بچے باہر نہ نکلی حالات نہیں ٹھیک. ظاہر تو سب پتر بچا لے مسجد میں سپیکر تو نہیں سارے بے شک. جب ام خلاد اپنے پتر دی لاش تے پورا پردہ کر کے آئی ہیں صحابہ، کیا مائی جی پتر شہید ہویا تے پردہ کر دیو ایڈا بڑا. آپ نے بڑی تاریخی گل کی تھی. آپ نے فرمایا او میرے محبوب دے غلاموں میں پتر کھویا شرم و یاد نہیں لگا. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. کیوں جی؟ علامہ اقبال قلندر لاہوری کہندا ہے جدو حاتم تائی دی بیٹی ننگے سر حضور دے سامنے آئی تے حضور نے نہیں فرمایا تے کافر دی تھی ہوئی دخ ترک را چو نبی بے پردہ دی چادر خود پیش روح او کچھ. تے جدو حضور کافر دی دیاں نو ننگے سر نہیں دیکھ سکدے تے مسلمان دی دیاں جھٹ کٹ کے پھر. اس واسطے چلیے تینوں کی پتہ ہے قیامت والے دن بھی حضرت سید آ جدو پور سراب تے آن گیا نا آواز آئے گی نگاہ نیچی کرو محمد عربی کی بیٹی گزرنے والی ہے. مسلمان دیا بیٹیاں تے ماما تے بہنا ہونا دی قیادت دے جنت دے جانے جے سیدہ نے انہ دی قیادت جدو جنت وال چلن گیا جے سیدہ نے مڑ کے پوچھ لیا نہیں جلی ہو اور میرے نانے دا دین اتنا وزنی بن گیا دوپٹہ بھی نہ کر سکی. مسلمان دیا دیا اس دن جے سیدہ دے سامنے شرمندہ وہ تے کریم خاندان ہے وہ لے جان گے نال
لیکن وہ شرمندگی تو ہوئے گی نہ سیدہ مڑ کے پوچھ لیا کہ میرا دوپٹا تے چاند تے سورج بھی نہ ویکھیا تے تسی کیوں پھر دیا رہی ہو میرے نانے دے دین نو کیوں شرمندہ کر دیا رہی ہو تسی اس واسطے اے نہیں کام کیا میرے ابا جی دے دین نو نانا تے نہیں بندے ابا جی دے دین نو اس واسطے مسلمانوں دیا دیا لو جی امی عمارہ دی گل امی عامر دی گل امی عمارہ دی تبوں ہاں جی امی عامر حضور تے حملہ ہویا میدان احد وچ امی عامر چلیاں حضور کا نام سن کے صحابہ کو پوچھا ما فعل رسول اللہ دسو جی حضور کا کیا فرمایا حضور ٹھیک ہے تہاڈے بچے شہید ہو گئے فرمایا ابے کو چھوڑو حضور کی بات سبحان اللہ انہوں نے کہا حضور تو ٹھیک ہے پھر آگے چلیاں پھر پوچھا ما فعل رسول اللہ دسو جی حضور کا کیا حال ہے فرمایا حضور تو ٹھیک ہے آپ کے شوہر شہید ہو گئے میں شوہر کی بات نہ کہنے پوچھا وہ بتاؤ پھر آگے چلیاں پھر پوچھا ما فعل رسول اللہ کہ حضور تو ٹھیک ہے آپ کے بیٹا بھی شہید ہو گئے میں بیٹے کی بات میں نہیں پوچھی حضور بتاؤ بتا حضور ٹھیک ہے پھر آگے تو بڑی پھر فرمایا ما فعل رسول اللہ کہا حضور ٹھیک ہے آپ کے بھائی بھی شہید اسلام کی خاطر چونڈی بھی نہ پوے تو بندہ میں گلے کر کر اسی پتر دیتے جلے ہو اسلام اسی تو گھروں کوئی نہ نکلے اسی بدر لڑ کے آئے اسلام تے گلے کرنا بہ کے اسلام پر تبصرے ہوتے ہیں جب حضور دے سامنے آئی اے مسلمان دیا ماما اے بیٹیاں فاخذت بناحیت صوبی حضور دا دامن کرم پکڑیا عرض کی تھی حضور مینوں راستے پتہ چل چکیا میرے چاروں رشتے چلے گئے لیکن کلو مصیبت بادہ کا جلد آپ کے ہوتے ہوئے ہمیں کوئی پریشانی پریشان کر سکتی لبیک یا رسول اللہ لبیک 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 اور میں حدیث پاک پڑھ لیں گے لمبی پڑھا یا مختصر بس میں حدیث پر لمبی پڑھا لو جی عن الحسن ابن علی قال سال بخاری عند ابن ابی حالا وکان وصافا عن حلية رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم اشتهي ان يصفني من اتعلق بي فقال كان رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم فخما مفخما يتلالا وجهه تلالا القمر ليلة البدر اطول من المربوع واكثر من المشذب عظيم الهامة رجل الشارع انفرقت عقيقة فرقها والا فلا يجاوز شعر شحمته اذنيه اذ هو وفره اظهر الله عن واسع الجبين ازج الحواجب بسواد ومن غير قرن بين ما علم يدر الغضب واثنى ليرمي له نور يحسبه من لم يتامل وشم قص اللحيا سالت خدائم دلي الفم مفلج الاسنان دقيق المسربة كانه نقو جيد دميا صفاء شدة معتدل الخلق بادر متماسك سواء البطن والصدر عريض الصدر بعيد ما بين منكبين ضخم الكراديس انور المتجرد موصول ما بين اللبة والسرة بشعر يجري كم خطيار يصديين والبطن مما سوى ذلك شر زراعين والبطن مما سوى ذلك شر زراعين المنكبين وعلى صدر طويل الزندين رحم الراحل شسم الكفين والقدمين سائل الاطراف او قال شاعر الاطراف خمسان الاخمسين سيح القدمين ينبو انهم الماء اذا زال ذلك لا يخطو تكيفا ويمشي هونا ذليل المشية اذا مشى كانما ينحت من صفف واذا التفت التفت جميعا خافض الطرف نظروا الى الارض اكثر من نظري الى السماء جل نظر الملاحظة يسوق اصحابه يبدو من لك يسرى تھوڑا جہا ترجمہ پیرے سورت نو میں جانا کھا جانا کے جانے جہانا کھا سچ آکھاں تے رب دی شان آکھاں جس شان تو شان سب بڑیاں یہ صورت ہے بے صورت تھی بے صورت ظاہر صورت تھی بے رنگ دسے اس نورت تھی وچ وحدت پھڑیاں جگ گڑیاں اے ادھی رات اج صبح ہو گئی تسی بیٹھے ہو میں بھی کتا پاک رسول اللہ دا آ گیا مقصد کے وے
ਇਹ ਸੂਰਤ ਸ਼ਾਲਾ ਪੇਸ਼ੇ ਨਜ਼ਰ ਰਹੇ ਵਕਤ ਨਜ਼ਾਤ ਰੋਜ਼ੇ ਹਸ਼ਰ ਕਬਰ ਤੇ ਭੁੱਲ ਥੀ ਜਦ ਹੋਸੀ ਗੁਜ਼ਰ ਸਭ ਖੋਟੀਆਂ ਥੀ ਸੰਗ ਤਦ ਖਰੀਆਂ ਲਾਹੋ ਮੁਕਤ ਮੁਖਤਤ ਬੁਰਦੇ ਯਮਨ ਮਨ ਭਾਮਰੀ ਝਲਕ ਦਿਖਾਓ ਸਜਨ ਔਰ ਮਿਠੀਆਂ ਗਾਲੀਆਂ ਲਾਓ ਮਿਠਨ ਜੋ ਹਮਰਾ ਬਾਦੀ ਸੰਗ ਕਰੀਆਂ ਇੱਕ ਹਮਰਾ ਇਹ ਇੱਕ ਹਮਰਾ ਬਾਦੀ ਮੌਲਵੀ ਹੋਵੇ ਤੇ ਬੰਦਾ ਪੀਰ ਮੇਰੇ ਲਈ ਸ਼ਾਹ ਜਿਹਾ ਵਰਨਾ ਬੰਦਾ ਝੱਲਾ ਹੀ ਬੰਦ ਹੈ ਉਹ ਛੋੜੇ ਜੀ ਬਸ ਹੋ ਗਈ ਗੱਲ ਤੇ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਹੋ ਜਾਈ ਮੈਂ ਕਰ ਸਕੀ ਜੀ ਮਰੀ ਹੋ ਚੱਲੋ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਰ ਲੈ ਆਪਣੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝਾਵਾਂਗੇ ਨਾ ਹਾਂ ਜੀ ਮੈਂ ਅਸ ਕਰਾਂਗਾ ਜੀ ਇਸ ਮਾਮਲੇ ਗੱਲ ਖਤਮ ਹੋ ਗਈ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਇਹ ਕਿਆਮਤ ਕਿਆਮਤ ਇਹ ਹਜ਼ੂਰ ਵਾਸਤੇ ਰੱਖੇ ਮੈਂ ਦੋ ਪੁੱਤਰ ਹਨ ਉਹ ਵੀ ਮੈਂ ਹਜ਼ੂਰ ਵਾਸਤੇ ਰੱਖੇ ਮੈਂ ਦੋਵੇਂ ਡੀ ਚੌਕ ਲੈ ਕੇ ਗਿਆ ਸੀ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤੁਸੀਂ ਮਰੋ ਕਿਉਂ ਮੈਂ ਦੋਵੇਂ ਲੈ ਕੇ ਦੋ ਹੀ ਸਨ ਹੋਰ ਉਹਦੇ ਨੂੰ ਹੋਰ ਵੀ ਲੈ ਗਏ ਧੀਆਂ ਲੈ ਜਾਣ ਜੋਗੀਆਂ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਹਾਂਜੀ ਉਹ ਘਰ ਹੀ ਸਨ ਮੈਂ ਦੋ ਹੀ ਪੁੱਤਰ ਸਨ ਮੈਂ ਲੈ ਗਿਆ ਹਾਂਜੀ ਤੇ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਇਹੀ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਦੀਨ ਵਾਸਤੇ ਮਰਨਾ ਇਹ ਨਾਲ ਆਇਆ ਹੋਣਾ ਕਦੀ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਾ ਨਹੀਂ ਬਣਨ ਦਿੱਤਾ ਬਲਕਿ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਛਿੱਕ ਕੇ ਰੱਖਦਾ ਹਾਂਜੀ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦੇ ਦੇ ਗਲਤ ਨਿਕਾਲੀ ਸਾਰੀ ਹਾਂਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਗੱਲ ਇੱਕੋ ਹੀ ਹੈ ਬਿਲਕੁਲ ਹਜ਼ੂਰ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਨਾ ਤੇ ਅੰਨੇ ਵਾਹ ਪਿਆਰ ਕਰਨਾ ਲਓ ਜੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਬੇਟੀਆਂ ਛੱਟੇ ਪੈਮਾਨੇ ਮਦੀਨਾ।